लाइक करें हमारी वीडियो को, सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को दबाना ना भूलें। जैसे मर्द के लिए तकबीर है वैसे ही औरत के लिए तकबीर है। और औरतें तकबीर जो नमाज के बाद पढ़ेंगी तो आहिस्ता आवाज़ में पढ़ेंगी, क्योंकि औरत की आवाज़ भी औरत है, यानी औरत की आवाज़ को भी शर्मगाह कहा गया। यानी औरत की आवाज़, आज जो हमारे दरमियान बहुत सारी जगहों पर औरतें प्रोग्राम देती हैं या औरतें तकरीर करती हैं और गैर मर्द सुनते हैं, नात पढ़ती है या तकरीर करती है, लोग वीडियो में देखते हैं या ऐसे भी सुनते हैं, ये सब के सब नाजायज़ हैं और ये जायज़ नहीं। हज़रत उम्महातुल मोमिनीन अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कुरान करीम की तिलावत फरमा रही थी और जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ला रहे थे तो देखा कि घर का एक सुराख है जो खुला हुआ है और उस सुराख से अम्मा की आवाज़ निकल रही है। जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए और उस सुराख को आपने बंद फरमा दिया। यानी ये भी इजाज़त नहीं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी कि माँ की आवाज़ बेटे के कान में पड़े। लिहाजा आज जो हमारे मुआशरे के अंदर बहुत बेहयाई हो रही है और बेहयाई का माहौल चला हुआ है कि आज हर जगह औरतों से खिदमत ली जा रही है। स्टेशन पर देखो तो औरत है, स्कूल में देखो तो औरत है, बहुत सारी जगहों पर औरतें। और जुल्म वाला जुल्म तो यह है कि लोग औरतों को खिलौना बना लिए हैं। आज क्या कहते हैं, औरतों को लोगों ने एक फैशन की चीज़ बना लिया। आज गुमराही की तरफ लोग गामजन हैं कि जिस औरत को रसूलुल्लाह ने पर्दे का हुक्म दिया, आज हमारे हाजी साहब हुए, नमाजी साहब हुए, आलिम साहब हुए, जाहिल साहब हुए, उन्होंने पैसे की लालच में औरतों की नौकरी करवाई और उसकी कमाई खा रहे हैं। ये शरीयत पर दर हकीकत जुल्म है और ये चीज़ें जो है करने के लायक नहीं है, बल्कि इंसान और ख़ास तौर से वही मुसलमान बाहया है, बागैरत है, जो इन चीज़ों से परहेज़ करता है कि जिस कौम में औरत सरबराही करेगी, हुक्मरानी करेगी, और जो कौम और जो ख़ानदान औरत की कमाई को खाएगा वो कौम अल्लाह के निगाह से गिर जाएगी। वो अल्लाह की निगाह से गिर जाएगी। आज यही वजह है कि औरतों से लोग कमवा करके उसके पैसे को खा रहे हैं और अपने घर में लोग तस्बीह पढ़ रहे हैं, जिक्र कर रहे हैं, तिलावत कर रहे हैं, लेकिन उनको शर्म होनी चाहिए कि क्या तुमने रसूलुल्लाह की तालीम को पढ़ा, रसूलुल्लाह की तालीम को सुना, लेकिन तुम ये क्या कर रहे हो जी? तुम मुसलमान हो, साहिब ईमान हो, तुम शरीयत के मतवाले हो, लेकिन आज जो है आज ये तमाम चीज़ें की जा रही है। आज लोगों को शर्म होनी चाहिए। और मैं तो उन मौलवियों को कहता हूँ कि जो मौलवी अपने आप को सनद लिए हुआ है दारुल देवन से, नदवतुल उलमा से और बहुत सारी जगहों से वो सनद लिए हुआ है, लेकिन इसके बावजूद उसको इस चीज़ की ये चीज़ समझ में नहीं आती है कि औरतों की कमाई को हम खा रहे हैं। मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, अगर औरतें लायक आराइश और ज़ेबाइश होती, अगर औरतों के ज़रिए से मामला होता तो सहाबा के ज़माने में भी औरतों को काम दिया जाता, उनको भी बैठाया जाता। ऐसी बात नहीं थी कि उस वक्त में दफातर नहीं थे, उस वक्त में काम नहीं होता था, लेकिन कोई ये कह नहीं सकता कि सहाबा के ज़माने में किसी सहाबियात में से कोई सहाबियात भी कोई हाकिम की ताबेदारी और ग़ुलामी की है, बल्कि लोगों ने, मर्दों ने कमा करके दिया है। आज मेरे दोस्तों, आज यही वजह है कि औरत को हमने औरत नहीं रहने दिया। कि जब आपको पता होगा कि पहले ज़माने में जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में सारे मुसलमानों को पता है, हदीस की किताबों में है
کہ عورتوں جو ہے مسجد میں آیا کرتی تھیں، اور اللہ کے رسول نے فرمایا عورتوں کو مسجد میں آنے سے مت روکو۔ ہاں یہ بضابطِ حدیث ہے، لیکن عورتیں پانچوں وقت نماز میں آتی، نماز پڑھتی، اور اس وقت میں ترتیب یہ تھی کہ امام کے پیچھے پہلے مرد حضرات ہوتے، اس کے بعد بچے ہوتے تھے، اس کے بعد خنثیٰ مشکل جس کو ہجڑا کہتے ہیں وہ ہوتا تھا، اور اس کے بعد عورتوں کی صف لگتی تھی، اور جو ہی سلام پھیری جاتی تھی سب سے پہلے عورتیں نکل کر کے چلی جاتی تھی، اس کے بعد صف ٹوٹتی تھی۔ تو یہ طریقہ تھا۔ لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ جو امیر المومنین خلیفۃ المسلمین ہوئے، جب اپنے وقت کے خلیفہ بنے تو انہوں نے جب دیکھا کہ بھائی معاملہ اب صحیح نہیں ہے، عورتوں کا مسجد میں عبادت کے لیے آنا صحیح نہیں ہے، تو سب سے پہلے انہوں نے اپنی بیوی کو روکا، اور وہ پتہ ہے کہ کس طریقے سے روکا کہ نماز کو جا رہی تھیں، حضرت عمر نے خود ان کا دوپٹہ کھینچا۔ پہلے تو سمجھایا کہ دیکھو بیوی، تم جو ہے مسجد نہ جاؤ، لیکن عمر کی بیوی، حضرت عمر کی بیوی بھی تو حضرت عمر کی بیوی تھی، انہوں نے کہا کہ اے عمر، جس چیز کو رسول اللہ نے منع نہیں کیا تم منع کرنے والے کون ہوتے ہو؟ بہر کا حکمت عملی سے کام لیتے ہوئے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سمجھا کہ بھائی ان کو سمجھانا بیکار ہے، لہٰذا حکمت عملی سے کام کرتے ہوئے اور انہوں نے دوپٹہ کو کھینچا، اور جیسے ہی دوپٹہ اپنی بیوی کا کھینچا، مسجد کے طرف قدم بڑھنے کے بجائے گھر کے طرف رخ کیا اور گھر آ گئی، اور خود انہوں نے کہا کہ عمر واقعتاً اب مسجد جانا نہیں چاہیے، عورتوں کو گھر میں نماز پڑھنی چاہیے۔ اور آپ کو یہ پتہ ہے کہ شریعت نے عورتوں کے لیے مسجد سے بہتر گھر کی عبادت کہا، اور گھر میں بھی کونا جس میں زیادہ سے زیادہ پردہ ہو اس میں وہ عبادت کریں۔ اس لیے عورتوں کو اس طریقے سے رکھنے کی اجازت اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ تمام باتیں بتلائی، لیکن آج لوگ بس کہتے کہ نہیں، آج مصلحت یہ ہے عورت بھی کمائے تو مرد بھی کمائے، یہ ہو وہ ہو۔ آج لوگ شریعت میں نمک مرچائے لگا کر کے شریعت کو بگاڑ دیا۔ جیسے ایک مولوی تقریر کر رہا تھا، میں نے سنا کہ بھائی وہ تقریر کر رہا تھا کہ اگر کوئی آدمی ہے سود خور ہے، حرام خور ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سود خوروں کی دعوت اور حرام خوروں کی جس کی یہ ہو بچنی چاہیے، لیکن وہ مولوی صاحب تقریر کر رہے تھے کہ ایسا ہے کہ اگر کوئی آدمی تمہیں دعوت دے دے یا کچھ کرے تو تم نیت کر لو کہ میں وہ کمائی کھا رہا ہوں جو اس کی حلال کی کمائی ہو۔ تو یہ تو بہت اچھی بات ہے کہ بھائی آج آدمی تعویل کرنا شروع کر دیا کہ بھائی حرام میں بھی تعویل کر رہا ہے۔ یہ تمام چیزیں صرف اس لیے ہے کہ لوگ کی خوشنودی حاصل ہو جائے، لوگ کہیں کہ یہ مولانا بہت اچھا ہے، یہ مولانا بہت ہے، جبکہ اللہ کے رسول نے فرمایا الحلال بین والحرام بین وبینہما مشتبہات، کہ اللہ نے حلال کو بھی ظاہر کر دیا اور حرام کو بھی ظاہر کر دیا، اور دونوں کے درمیان مشتبہ چیزیں ہیں۔ لیکن آج لوگ شریعت میں تعویل کیا۔ اب یہ ذرا اس مولانا سے پوچھے کہ بھائی یہ تعویل تمہارے کون سی کتاب میں آئی ہے؟ کون سے فقہ کتاب میں تم نے دیکھی؟ کیا اس کا تمہیں حق ہے کہ شریعت کے معاملے میں تم تعویلات کو پیش کرو؟ تو میرے دوستو اور بزرگوں، آج حرام کھانے کے لیے تعویلیں نکالی جا رہی ہیں، آج شریعت کو بالائے طاق رکھا جا رہا ہے۔ آج اس لیے ضرورت ہے، میں نے اتنی باتیں اس لیے کی کہ عورت کو عورت ہی کے درجے میں رکھا جائے۔ عورت بن کر کے پیدا ہوئی ہے، مرد بن کر کے پیدا ہوا ہے، اس لیے شریعت نے عورت کی آواز کو بھی عورت کہا ہے کہ اس کی آواز دوسرے کے کانوں میں نہیں جانی چاہیے، چاہے وہ اچھی باتیں ہوں۔ اپنی بہنوں کے درمیان اتنی آواز میں وہ بیان کر سکتی ہے کہ اس کی بہنیں سن لیں، لیکن اب اس کے لیے لاؤڈ اسپیکر کا استعمال کرنا تاکہ ایک مجمع عام لگے اور اس کی آواز باہر تک جائے، یہ تمام کی تمام شرعی اعتبار سے حرام ہے۔ آج تو لوگ حرام کو اور حلال کو ایک چٹنی بنا کر کے رکھ دیا ہے بھائی۔ تو میں یہی کہہ رہا ہوں کہ یہ جو عید الاضحیٰ کے ایام ہے، اللہ کے واسطے توبہ کریں، اور اگر واقعتاً اللہ کا ڈر رکھتے ہیں تو
تو عورت کو سمجھائیں، عورت سے وہی کام لیں جس کام کے لیے وہ پیدا کی گئی ہیں۔ ان کا کام ہے گھر کو سنبھالنا، ان کا کام ہے بچوں کی پرورش کرنا، جس کام کو ہمارے اور آپ کے آقا جناب مولا سید الاولین والآخرین خاتم النبیین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا ہے، وہی کام لیا جائے۔ نان و نفقہ کی ذمہ داری عورتوں کے اوپر نہیں ہے بلکہ مردوں کے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ اور اس کے رسول نے رکھ رکھی ہے۔ آج تک آپ نے نہیں سنا ہوگا کہ کوئی بھی مولانا